हेलो, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल और अंजलि मुद्रा। प्रोग्राम सियासत में मैं हूं आपका मेजबान शम्सुर रहमान। और आज के इस प्रोग्राम का जो सबब बना वो ये तस्वीर थी। ये तस्वीर कल मैंने देखी फेसबुक पर और इसके साथ लिखा हुआ था कि गुज़श्ता रात तहसील नकियाल के गांव मंडत्तर से दो नौजवानों को बगैर किसी वजह के असास अदारों ने कार्रवाई करके गिरफ्तार कर लिया है और इसकी इतला ना तो किसी मुतलका सिविल अदारे को दी गई और ना ही कोई कानूनी लवाजमात पूरे किए गए। इस तरह की कार्रवाइयां करना और कानूनी लवाजमात भी पूरे ना करना महजब दुनिया में अब इन इकदामात की कोई जगह नहीं। हम नकियाल की सिविल इंतजामिया से मुतालबा करते हैं कि इन नौजवानों को जल्द अज जल्द बाजियाब करवाया जाए। अगर इस तरह होता रहा तो अवाम का अदारों पर से एतमाद उठ जाएगा। तो ये जो तस्वीर है और ये जो इसके साथ अबारत है, ये नुमान नजीर हैं एक नकियाल से जिनका तल्लक है। उनकी वॉल पे था, उनके उस सफ़े फेसबुक के सफ़े पे था। तो इसमें ये बाद में पता चला कि इनके नाम जो हैं, एक हैं जी काशिफ और उनके वालिद का नाम है खालिद और काशिफ खालिद, जबकि दूसरे हैं उनका नाम है जो मुदस्सर शकूर। तो ये दो लड़के हैं जो कोटली के इलाका नकियाल के एक गांव मडहत्तर से जिनके बारे में फेसबुक पे आया कि उनको एजेंसियां उठा कर ले गई हैं। तो मैंने इस हवाले से पता चलाने की कोशिश की और फिर आज सुबह मेरा राब्ता हुआ वहां मंडेतर में कुछ लोगों से जिनके नाम मैं नहीं अफशा कर सकता, मैं नहीं बता सकता क्योंकि उसकी वजह बिल्कुल वाजिया है। तो उनसे जो मुझे मालूमात मिली हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं इस प्रोग्राम में कि उसमें उन्होंने बताया कि ये वाकया है 5 मई का और 5 मई को 3:30 बजे उन्होंने बताया मुझे, जरा मैं इसको दोबारा से प्रॉपर चेक कर लेता हूं। हाँ जी, 5 तारीख को 3:30 बजे 5 बंदे वहां पर आए और वहां जो उस वक्त एक शादी चल रही थी वहां इलाके में, उस शादी में ये लोग भी शामिल थे। जो लोग इस छापे की वजह थे वो भी और उनके रिश्तेदार भी वहां पर मौजूद थे। तो जो मालूमात मिली है उनके मुताबिक 5 लोग वहां पर आए सिविल कपड़ों में। उनके पास बड़ी बड़ी गाड़ियां थी और उन्होंने आके वहां पर वो बैठे। तो लोगों ने ये समझा कि जाहिर है शादी है तो ये कोई खास मेहमान आए हैं। लेकिन उन्होंने वहां जब वो बैठे तो फिर उन्होंने अपना तारफ कराया कि हम एजेंसियों के लोग हैं और हम ये जो लोग हैं उनको ढूंढ रहे हैं। तो उन्होंने मुख्तलिफ लोगों के फोन चेक किए और नाम पूछे और फिर ये जो लड़का है मुदस्सर शकूर और उसका फोन चेक किया और फिर उसे कहा जी आप जरा साइड पे आए। फिर उस दूसरे लड़के को भी उन्होंने आइडेंटिफाई किया और उसको भी कहा जी साइड पे आए। तो फिर ये जो इतलात के मुताबिक उन लड़कों को वो लेकर चले गए
اور کہا جی کہ 3-4 گھنٹے کے بعد یہ واپس آ جائیں گے، اور یہ بھی کہا کہ آپ کو مزید کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی قانونی کارروائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس سے آپ کا ہی نقصان ہوگا۔ تو ان الفاظ کے ساتھ وہ لڑکوں کو لے کر چلے گئے، اور 4 گھنٹے گزرے، 8 گھنٹے گزرے، گھر والے اور محلے والے سبھی لوگ ظاہر ہے اس صورتحال سے پریشان تھے، انہوں نے انتظار کیا لیکن لڑکے واپس نہ آئے۔ تو پھر وہ متبادل باتیں سوچنے لگے کہ اب کیا کیا جائے، اور پھر گاؤں کے کچھ لوگ اکٹھے مل کر 7-8 لوگ نکیال تھانے میں گئے، اور وہاں پر انہوں نے رپورٹ درج کروائی کہ یہ ہوا ہے۔ اب یہ لڑکے کون ہیں؟ ان کے بارے میں جو معلومات ملی ہیں وہ یہ ہیں کہ کاشف نے ایف ایس سی کی ہوئی ہے، اور غالباً دوسرے لڑکے نے بھی ایف ایس سی کی ہوئی ہے اسکول سے، لیکن اس کے بارے میں تصدیق نہیں ہو سکی۔ تو وہاں اس کے بعد یہ جو لڑکا ہے کاشف مدثر، اس کے بارے میں پتا چلا ہے کہ اس کے والد جو ہیں وہ بھی محکمہ صحت میں ایک چھوٹی سی ملازمت کرتے ہیں، غریب آدمی ہیں، اور ان کے والد سے پتا چلا کہ وہ اس لڑکے کو آگے نہیں پڑھا سکے تھے، کیونکہ ایف ایس سی تو اس نے کر لیا تھا، لیکن اس کے بعد پھر ان کے پاس سکت نہیں تھی مالی طور پر اس کو آگے پڑھانے کی۔ تو انہوں نے پھر وہ لڑکا جو ہے وہ ابھی اوپن یونیورسٹی سے پرائیویٹ طور پر بی اے کا طالب علم تھا، اور اس کے علاوہ وہ مزدوری کرتا تھا، وہ بھی اور کاشف بھی، یہ دونوں مزدور بھی تھے، اور یہ فرش کا کام کرتے تھے مستریوں کے ساتھ۔ تو یہ مزدور بھی تھے اور طالب علم بھی تھے دونوں۔ تو اگلا جو سوال میں نے پوچھا ان لوگوں سے یہ کہ مطلب اس کی وجہ جاننے کے لیے کہ ان لڑکوں کا یہ لڑکے ایسی کیا بات کر سکتے تھے، یا ان پر ایسی کس بات کا شبہ ہو سکتا تھا کہ ایجنسیاں آ کر ڈائریکٹ ان کو اٹھا کر لے جائیں۔ تو میں نے پوچھا کہ کیا ان کا تعلق کسی سیاسی تنظیم سے تھا یا سیاسی نظریے سے تھا؟ تو بتایا یہ گیا، وہاں گاؤں کے لوگوں نے یہ بتایا جن سے میری بات ہوئی کہ ان کا تعلق کوئی کسی سیاسی جماعت سے یا سیاسی طور پر وہ ان کی معلومات کے مطابق وہ کسی حوالے سے کسی سیاسی سرگرمی میں ملوث نہیں تھے، اور خاندانی طور پر یا عملی طور پر ان کے جو لوگ ہیں ان کا زیادہ تر تعلق مسلم لیگ نون سے ہے۔ تو یہ بھی جو ایک شبہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ شاید وہ قوم پرستی کی کسی سیاست میں ملوث تھے، آزادی کی کسی سیاست میں ملوث تھے، اس لیے ان کو اٹھایا گیا۔ تو یہ جو ایک شبہ ہے، یہ شک جو ہے، اس کے جواب میں جو معلومات ملی ہیں وہ اس کو بیک نہیں کرتی ہیں کہ شاید اس کی یہ وجہ نہیں تھی، لیکن آف کورس ابھی تک اس کی 100% تصدیق نہیں ہو سکی ہے کہ ان کا سیاسی طور پر کس سے تعلق تھا، یا ان کے کوئی سیاسی خیالات تھے بھی یا نہیں۔ بقول وہاں کے لوگوں کے وہ لڑکے سیاسی طور پر کوئی خاص کسی حوالے سے بھی ایکٹیو نہیں تھے، طالب علم تھے، اور باقی ٹائم وہ مزدوری کرتے تھے، مستریوں کے ساتھ فرش وغیرہ ڈالتے تھے۔ تو یہ ان کا ایک طرح سے ابھی اس وقت جو ان کا پیشہ تھا، جو ان کا کام تھا، وہ یہ تھا کہ وہ مزدور تھے، اور اس کے علاوہ وہ اوپن یونیورسٹی علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں بی اے کے طالب علم بھی تھے۔ تو اس حوالے سے یہ جو ابھی ہمارے پاس معلومات ہیں لیٹسٹ وہ یہ ہیں، اور میں نے دعوت دی ہوئی ہے اپنے 2 مہمانوں کو، جناب تنویر احمد صاحب جو کہ آپ جانتے ہیں جو آزاد کشمیر کی سیاسی حالات کو پر نظر رکھتے ہیں، کہ وہ ہیومن رائٹس کمپینر ہیں، وہ آزاد کشمیر میں لوگوں میں یہ شعور پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ وہ شہری بن کر اپنی زندگیاں گزاریں، رعایا بن کر نہیں، اور وہ اپنے حقوق سے آگاہ ہوں اور اپنے حقوق کے حوالے سے آواز اٹھانے کے قابل بھی ہوں۔
ताकि अगर कोई नाइंसाफी हो, कोई गैर कानूनी तौर पर किसी के खिलाफ ज्यादती हो, तो आवाम को मालूम हो कि उसके बारे में कैसे आवाज उठाई जाती है, ताकि जो गैर कानूनीयत है उसका मुकाबला किया जा सके। लेकिन अभी तक मेरा उनसे राब्ता नहीं हो सका है, और मैंने वो नकियाल से जो नोमान नजीर साहब हैं, जिनकी वॉल पे मैंने ये तस्वीर देखी, और जिनके बारे में उनकी वाल से ही पता चलता है कि वो जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट नकियाल के सदर भी हैं, तो उनसे भी मैं राब्ता करने की कोशिश कर रहा हूं। अगर राब्ता हुआ तो हम मजीद इस पर बात करेंगे, उनसे भी पूछेंगे। इस दौरान मैं देखता हूं कि ये जो कमेंट्स हैं, इन पे एक नजर डाल लेते हैं कि कौन लोग क्या कर रहे हैं। ये तो कोई ओपन लेटर है, किसी ने बहुत लंबा चौड़ा भेजा है। सुमन कमीरी लिखा हुआ है, लेकिन मेरे ख्याल में ये कश्मीरी होगा। ओपन लेटर लिखा हुआ है। ये तो मेरे ख्याल में इस प्रोग्राम से इसका कोई तल्लक नहीं है। कॉपी पेस्ट किया हुआ है, बहुत लंबा चौड़ा खत। तो जाहिर है इसका तो यहाँ पर कोई खास तल्लक नहीं है। अलबत्ता मैं अगर और कुछ कमेंट्स आए तो वो मैं यहाँ शेयर करूंगा, और अगर किसी को कुछ मालूम है कि ये दो लड़के इनको कोई अगर जानता था जाती तौर पर, तो वो बता सकते हैं हमें कि ये कैसे थे और क्या वजह हो सकती है। लेकिन अभी तक हमारे पास जो मालूमात हैं वो यही हैं, और जब हमें मजीद इस बारे में कोई इल्म होगा, कोई मालूमात हमारे पास आएगी, तो वो भी हम शेयर करेंगे। इस वक्त तक जो मालूमात हैं उसके मुताबिक ये दो लड़के मुदस्सर शकूर और काशिफ खालिद नकियाल के एक गांव मंडेतर से जिनका ताल्लुक है, इनकी जो खबर सोशल मीडिया पर चल रही है कि इनको उठा ले जाया गया है, उसके हवाले से मेरी बात हुई है उस गांव में लोगों से जिन्होंने इसकी तस्दीक की है, इस बात की कि जो लोग इनको लेकर गए हैं उन्होंने बताया था कि वो उनका ताल्लुक एजेंसियों से है। सो ये जो इल्जाम तराशी नहीं है कि उनको एजेंसियां उठा कर ले गई, बल्कि वहां से जो लोग जिनके सामने और जिनके बच्चों को ले जाया गया, वो कह रहे हैं कि उन्होंने उठाने वालों ने, ले जाने वालों ने हमें बताया था कि उनका ताल्लुक एजेंसियों से है। तो और ये भी जो उन्होंने बताया कि हमें ये यकीन दिलाया गया था कि वो 4-6 घंटे में वापस आ जाएंगे, वो नहीं आए, और उसके बाद उनकी जो रिपोर्ट है उन्होंने वो जो नकियाल थाना है उसमें करवा दी है, और इस बारे में अभी तक कोई भी मुसद्दका इतला नहीं है कि उनको इस तरह लेकर जाने की वजह क्या बनी। अलबत्ता एक मकामी जरिए से पता चला है जी कि उसकी वजह ये बनी कि उनके बारे में कहा गया जी कि उन्होंने फोन का गलत इस्तेमाल किया था। मिस यूज लिखा हुआ है, जो जिसने किसी ने लिखकर भेजा है, तो मिस यूज का मतलब है कि फोन का गलत इस्तेमाल किया था। क्या गलत इस्तेमाल किया था इस बारे में कुछ मालूम नहीं, और क्या फोन कोई गलत इस्तेमाल करे तो सीधा उसको एजेंसियां इस तरह से आकर उठा कर ले जाती हैं, ये भी जाहिर है कि एक सवाल मौजूद है। और ये जो दो मजदूर और तालब इल्म, बैक वक्त मजदूर और तालब इल्म थे, इन्होंने ऐसा क्या गलत इस्तेमाल किया कि इस सतह की कार्रवाई करना पड़ी रियासत को, रियासत पाकिस्तान को, आजाद कश्मीर के अंदर। तो ये जो एक सवाल मौजूद है जिसके बारे में हम मालूमात जो हम तक पहुंचेंगी, हम इसकी अपडेट आपको देते रहेंगे।
क्योंकि ये जो खबर है जिस तरह से सोशल मीडिया पर ये मौजूद है, जिस तरह से जाहिर हुई, जिस तरह से इसमें वुसअत पैदा हुई और जिस तरह से ये अब आगे चल रही है, हमने जरूरी समझा कि इसकी जो बुनियादी हकायक हैं वो आज के इस प्रोग्राम में आपके सामने रख दिए जाएं, और उसके बाद जूं जूं हमें जो जो मालूमात मिलेगी हम इस मामले के हवाले से हम आपके सामने पेश करते रहेंगे। लेकिन जाने से पहले मैं, क्योंकि मेरा राब्ता नहीं हो रहा है तनवीर साहब से और नोमान नजीर साहब से, जो काफी देर से कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल में ये सिग्नल का जो प्रॉब्लम है ये हमेशा आड़े आता रहता है। हम वहां लोगों से खुलकर बात नहीं कर सकते हैं। कुछ इलाकों में सिग्नल बिल्कुल ही बहुत ही कमजोर होता है और कुछ इलाकों में कभी आता है कभी जाता है। तो इस वजह से ये जो हमारी प्लानिंग होती है प्रोग्राम की उस पर भी असर पड़ता है। तो बहरहाल आखिरी जो बात मैं जाने से पहले करना चाहता हूँ वो ये है कि जहां वहां मेरी जिनसे बात है उन्होंने कहा जी कि उनके वालिद साहब भी यहाँ मौजूद हैं और वो कह रहे हैं कि मेरी दरख्वास्त है जनाब राजा फरूक हैदर साहब जो कि वजीर आजम हैं आजाद कश्मीर के, और उन्होंने कहा जी कि मेरी पाकिस्तान के वजीर आजम नहीं, वजीर आजम का उन्होंने नाम नहीं लिया, उन्होंने कहा जी कि उन्होंने पाकिस्तान के चीफ जस्टिस और जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं उनसे दरख्वास्त की है और आजाद कश्मीर के वजीर आजम से कि वो उनके बेटे को, और उनका जो काशिफ है वो मुदस्सिर का कजन है, तो इस हवाले से वो दोनों कजन भाई हैं, तो उनको वो बाजियाब करें और उनको वापस दिलाएं। अगर उन्होंने कुछ ऐसा किया है जिसका वो कहते हैं कि हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि उन्होंने कोई ऐसा काम किया है कि एजेंसियां अगर उनको पकड़ें, अगर कुछ ऐसा है तो वो जो तरीकाकार होता है अदालत का वो इख्तियार करें, बजाय इसके कि वो इस तरह से लड़कों को ले जाएं। और आज तीसरा दिन है और उनके बारे में कोई उनको खबर नहीं है, और जाहिर है कि जो वालिदैन जिनके बेटों को इस तरह से उठा ले जाया जाए बगैर किसी वजह के, बजाय उनको तो कम से कम वजह मालूम नहीं है, ये कह रहे हैं कि उनको तो कम से कम वजह मालूम नहीं है, और बगैर किसी वजाहत के और बगैर किसी खबर के 3 दिन गुजर जाएं तो जाहिर है कि उन पर क्या गुजरती होगी। ये एक बड़ी तकलीफ दे सूरत हाल है। और जो अदारे हैं वहां के, पहली तो बात ये है कि ये जो अदारे वहां पर जिस तरह से ऑपरेट करते हैं, जिस तरह से इनकी वहां पर दहशत है, जिस तरह से ये लोगों की जिंदगियों के अंदर तक घुस जाते हैं, अब ये जो सूरत हाल दूसरी तरफ कश्मीर में भी थी पहले, जब वहां पर बंदूक नहीं शुरू हुई थी और वहां पर कत्लेआम नहीं शुरू हुआ था, तो लोगों को इसी तरह से उन पर नजर रखी जाती थी, इसी तरह से उठा ले जाया करता था जो लोग किसी तरह की सरगर्मी में मुलव्वस होते थे। तो ये जो है यानी कि इससे दहशत तो फैल सकती है, लेकिन इसका लॉन्ग टर्म नतीजा, तवील मुद्दती नतीजा जो होता है वो जिस तरह के इस फेसबुक पे पेज पे भी किसी ने लिखा कि वो यही होता है, फिर फिर अदारों से भी एतमाद उठ जाता है। तो अगर कोई ऐसी बात हो तो जाहिर है उनको कानूनी तरीके से हैंडल करना चाहिए, और ये जो तरीकाकार वहां इख्तियार किया हुआ है, और एक तरफ दावे नारे और दुनिया भर में ववेला ढंडोरा पीटा जाता है जी कि हम कश्मीरी अवाम के हक के खुद इरादियत के लिए लड़ रहे हैं, हमारे लोग मर रहे हैं और हम उनके हक के खुद इरादियत के हामी हैं, और हिंदुस्तान जो है ना वो वहां पर जुल्म कर गया है। तो यहाँ जो आजाद कश्मीर है, यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं? क्या इस तरीके से आप ये साबित करना चाहते हैं, दुनिया को दिखाएंगे कि हमारे पास जो कश्मीर है वहां पर ये आजादी है? तो अगर आपने वाकई आपको इन कश्मीरियों से किसी किस्म की हमदर्दी है
اور ان کی آزادی کے آپ خیر خواہ ہیں، تو پھر آپ کو اس والے کشمیر میں اور گلگت بلتستان میں اپنا رویہ، اپنا طرز عمل، اپنا سلوک، اس کو بدلنا ہوگا. اپنا جس طرح سے آپ نے وہاں پر چیزوں کو کنٹرول کیا ہوا ہے اس کو بھی بدلنا ہوگا. یہ کہنا کہ آپ اس کے بارے میں بات نہ کریں، لوگ چپ ہو جائیں، جو بولے وہ غدار، جو بولے وہ انڈیا کا ایجنٹ، یہ چیزیں جو ہے اب نہیں چلیں گی. آپ لوگوں کو مارنا ہے تو ماریں، کیونکہ پھر آپ کا اصلی چہرہ تو سامنے آئے گا نا. تو اس لیے یہ جو دوگلا پن آپ نے رکھا ہوا ہے، یہ جو آپ لوگوں کو آپ نے اس طرح سے دہشت زدہ کر کے ان سے یہ کلواتے ہیں کہ جی ہم سب ٹھیک ہیں، ہمارے یہاں کوئی پرابلم نہیں ہے، پاکستان کے ساتھ ہم خوش ہیں، تو یہ خوشی ہے کیا؟ تو یہ اس لیے یہ جو جھوٹا پن ہے اس کو ختم کریں اور لوگوں کو اس طرح سے ذلیل مت کریں. جو طریقہ کار ہے اس کے مطابق والدین کو فوری طور پر بتائیں کہ ان کے بچے کہاں پر ہیں اور کیوں ان کو اٹھایا گیا ہے، ان کا قصور کیا ہے، انہوں نے کیا قانون جو ہے نا شکنی کی ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور لوگوں کو بھی یہ میں درخواست کروں گا کہ آپ لوگ جو اس طرح کے واقعات جب ہوتے ہیں تو اس کی پراپر معلومات کریں پہلے کہ کیا ہوا، کب ہوا، کیوں ہوا، کس نے کیا، کیسے کیا. یہ جو بنیادی سوال ہیں ان کے بارے میں جو معلومات ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، ہم تک بھی پہنچائیں اور ہم بھی اس کو آگے لوگوں تک پہنچائیں گے. پہلے سے ہی فیصلے کر لینا، پہلے سے ہی کہہ دینا جی کہ یہ اس وجہ سے اٹھایا ہے بغیر کسی ٹھوس معلومات کے، یہ بھی طریقہ صحیح نہیں ہے. اس لیے اپنا جو بھی دعویٰ کریں وہ اس کی جو ہے نا ٹھوس بنیاد ہونی چاہیے. جو جھوٹے دعوے ہوتے ہیں، جو پروپیگنڈا ہوتا ہے، وہ جب بہت جلد جھوٹا ثابت ہو جاتا ہے اور پھر آپ کی کریڈیبلٹی ختم ہو جاتی ہے. اس لیے تمام جو ہمارے لوگ ہیں دیکھنے والے اس وقت بالکل اپنے علاقوں پہ نظر رکھیں. اس طرح کے واقعات ہوں تو آپ چپ نہ رہیں، کیونکہ یہ جو خفیہ ادارے ہیں یہ خفیہ طریقے سے ہی کرنا چاہتے ہیں سارے کام، لیکن عوام کا کام ہوتا ہے کہ ہم ان کو یہ خفیہ طریقے سے یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے، اصل میں اس کا جو مطلب ہوتا ہے جس طرح جب اس طرح سے لوگوں کو اٹھا کے لے جایا جاتا ہے تو یہ ہوتا ہے کہ ہم ان سویلین لوگوں کو قانون کی حفاظت کے دائرے سے باہر نکال لے جائیں اور اپنے جو من مانے قانون ہیں، اپنی من مانی جو ہماری ضروریات ہیں، مفادات ہیں، اس کے مطابق ان کے ساتھ سلوک کریں. تو یہ جو ہے نا بنیادی بات ہے کہ ان کو جو سول قانون ہے اس سے باہر لے جایا جائے، اس سے دور لے جایا جائے، تو ان کو خفیہ رکھا جائے. تو یہ ہم جانتے ہیں یہاں برطانیہ میں کہ بھارتی مقبوضہ کشمیر میں تقریباً 10,000 کے قریب لوگ جو ہیں ان کو جبری طور پر غائب کر دیا گیا ہے. ان کی ایک بہت بڑی تحریک بھی موجود ہے، پروینہ آہنگر جی اس کی بانی اور سرپرست ہیں، اور ان کے ساتھ بہت سے اور بھی وہاں کشمیری جو ہیومن رائٹس کے حوالے سے ایکٹیوسٹ ہیں وہ سب ان کے ساتھ شامل ہیں. دنیا میں بھی ان کے بارے میں کافی معلومات پائی جاتی ہیں اب. لیکن یہ جو آزاد کشمیر جس کو کہا جاتا ہے اور گلگت بلتستان جہاں پر پاکستان کا راج چلتا ہے، وہاں پر بھی اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں اور ان کو پھر دبا دیا جاتا ہے اور ان کے بارے میں کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا، کیونکہ آزاد کشمیر میں نہ تو کوئی اس طرح کی انڈیپینڈنٹ ہیومن رائٹس آرگنائزیشن موجود ہے جو ان تمام حقوق انسانی کی یہ جو سری کھلی پامالی ہوتی ہے کہ آپ اس طرح کسی کو اٹھا کر لے جائیں، تو یہ جو ایسا کوئی نہیں ہے ادارہ جو ان پر نظر رکھے غیر سیاسی طور پر، غیر جانبدار ہو کر خود مختاری سے، کسی سیاسی فائدے کے لیے نہیں بلکہ اس انسان کے حق کے لیے. تو یہ اس طرح کا ادارہ کوئی نہیں ہے جو کر سکے کچھ. تو اس وجہ سے یہ جو معلومات ہیں یہ نہیں پہنچ رہی ہوتی ہیں ہمارے پاس. ابھی مجھے لگتا ہے کہ نعمان نذیر صاحب جو ہیں وہ شاید رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میں دیکھتا ہوں اگر ان سے بات ہوتی ہے. نعمان السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہیں، خیریت ہے؟ ہاں نعمان بہت اچھے یار، تھینک یو ویری مچ. آپ سے رابطہ ہو گیا. تو میں ابھی آپ پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا کیا تعارف ہے، اور آپ یہ تو مجھے پتا ہے کہ شاید نکیال سے ہی ہیں،
لیکن آپ کا کیا تعارف ہے اور آپ اس کیس کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ السلام، میرا نام نعمان نذیر ہے، نکیال میں ٹاؤن ایریا میں رہتا ہوں۔ تو یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ تقریباً تیسرا دن ہے کہ 3 دن پہلے ہوا ہے، جو 2 لڑکے اٹھائے گئے ہیں اور ان کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ یہ جو ہیں مغل برادری کے ہیں سر جی، اور صبح تقریباً 10 ساڑھے 10 بجے وہاں پہ جو ہے نا ناکہ لگایا گیا ہے حساس اداروں نے، اور وہاں کے مقامی جو بچے ہیں اسکول کے، پہلے ان سے پوچھا گیا ہے کہ یہ کدھر رہتے ہیں، کیا سیٹ اپ ہے ان کا، پھر اس کے بعد ان کا جو ہے نا گھر گئے اور گھر سبھی کو کہا ہے کہ ہینڈز اپ ہو جاؤ، ہاتھ اوپر کر دو اور یہ بندے ہمیں دے دو۔ تو اس کے بعد ایک جی، یہ اپنے نعمان نذیر صاحب سے رابطہ ہمارا منقطع ہو گیا۔ کچھ دیر کے لیے وہ آئے تھے اور انفارچونیٹلی وہاں کنیکشن ایسا ہی ہے، کبھی رابطہ ہوتا ہے پھر منقطع ہو جاتا ہے۔ تو یہ 2 نوجوان ہیں جن کے بارے میں آج کا پروگرام ہے، یہ ہیں جناب مدثر شکور اور کاشف خالد، جن کے بارے میں ابھی آپ نے سنا کہ نعمان جو بتا رہے تھے کہ یہ کوئی ایسا نہیں، یعنی کہ جو مجھے معلومات ملی وہ تو یہ تھی کہ وہاں پر وہ کیسے پہنچے۔ جب وہ آئے تو انہوں نے کہا جی کہ ہمارا تعلق ایجنسیوں سے ہے، ہم یہ کچھ اس کی چھان بین کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب اس سے پہلے انہوں نے وہ تو کہہ رہے ہیں 3:30 بجے وہاں پہنچے، تو اس کا مطلب ہے کہ صبح یہ جو نعمان کہہ رہے ہیں ان کی معلومات کے مطابق 9:30 بجے 10:30 بجے سے انہوں نے ناکہ لگایا ہوا تھا اور اسکول کے بچوں سے بھی پوچھا کہ یہ لوگ کہاں رہتے ہیں، اور پھر وہ وہاں گئے۔ تو یہ جو ظاہر ہے ایک بڑا آپریشن تھا، اور اس کا مطلب ہے کہ ظاہر ہے ان کے پاس جو بھی ان لڑکوں کے بارے میں جو کچھ بھی ہے وہ کوئی سنگین معاملہ ہے کہ ان کو اتنا بڑا آپریشن کرنا پڑا ہے۔ وہ کیا ہے یہ لوگوں کے سامنے آنا چاہیے۔ یہ بات جو ہے نا، یہ جو اس طرح سے بغیر کسی جو نا ان کو کوئی حق دیے کہ وہ اپنی بات کر سکیں، یا کسی کو اس کی اطلاع دیے کہ انہوں نے کیا کیا ہے، کوئی کیا یہ پولیس کا معاملہ نہیں تھا، کیا مقامی ادارے اس سے ڈیل نہیں کر سکتے، کیوں ایجنسیوں کو ڈائریکٹ اس پہ ایکشن لینا پڑا؟ یہ بہت سے سوالات ہیں جو ظاہر موجود ہیں، اور اس پر جو ہمیں جو بھی معلومات ملے گی ہم آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ اور اس وقت میں سوری، میں معذرت خواہ ہوں کہ ہمارا رابطہ جو ہے نا وہ ان سے منقطع ہو گیا، عثمان سے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ سروس پرابلم ہے، انہوں نے یہ میسج بھیجا ہے مجھے۔ اور تھینک یو ویری مچ نعمان نذیر، آپ لائن پر آئے، ہمارے ساتھ بات کی، اور دوسرے ہمارے جو مہمان ہیں جناب تنویر احمد صاحب، ان سے کوئی رابطہ نہیں ہو سکا، شاید وہ جہاں ہیں شاید وہاں پر سگنل بالکل ہی نہیں ہے، یا کیا وجہ ہے کہ وہ ان سے بات ہماری نہیں ہو سکی۔ بہرحال آج کے لیے اس پروگرام میں ہمارے پاس اتنا ہی وقت تھا اور مواد تھا۔ آئندہ کسی پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی اور گل بات بھی ہوگی۔ فی الحال اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔